बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 अक्टूबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का तारीखी फ़ैसला आ गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आर्मी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल को गैर आइनी करार देते हुए आर्मी अदालतों में ट्रायल को कलअदम करार दे दिया है। तमाम दरख्वास्तें मंजूर कर ली गई हैं। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये फ़ैसला सामने आया है। आज अदालत में जब समाअत हुई तो 5 रुकनी बेंच था। पहले 6 रुकनी बेंच था, फिर उमर अता बंदयाल साहब के जाने के बाद ये 5 रुकनी बेंच बच गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने फ़ौजी अदालतों में आम शहरियों के ट्रायल के ख़िलाफ़ दायर दरख्वास्तों पर महफूज फ़ैसला सुनाते हुए उसे कलअदम करार दे दिया। समाअत के आगाज़ पर आज जब समाअत हुई तो इजाज़ुल एहसन ने और आयशा मलिक साहबा ने बोलने नहीं दिया। जजेस ने अटॉर्नी जनरल को बोलने नहीं दिया। उन्होंने कहा कि आप टू द पॉइंट बताएं, आपने ये कैसे कर दिया, चूँकि इस बात की बरहमी भी थी, नाराज़गी भी थी कि आपने ट्रायल कैसे शुरू कर दिया। समाअत के आगाज़ पर अटॉर्नी जनरल ने अदालत से मुखातिब होते हुए कहा कि मैं फ़ौजी अदालतों के क़याम के हवाले से आइनी तरमीम करने और ना करने के हवाले से बात करूँगा। मैं इस नुक्ते पर भी बात करूँगा कि मौजूदा केस में आइनी तरमीम की ज़रूरत क्यों नहीं है। उन्होंने कहा कि फ़ौजी अदालतों में ट्रायल क्रिमिनल कोर्ट्स के तमाम तकाज़े पूरे करता है। अब मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल का बाकायदा आगाज़ हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप प्रायर इन्फॉर्मेशन के आप शुरू नहीं करेंगे। अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि आगाज़ हो चुका है। फ़ौजी अदालतों के फ़ैसले में वजूहात भी लिखी जाएंगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि मैं गुज़श्ता समाअत का खुलासा दूंगा। मैं बताऊंगा कि मौजूदा ट्रायल के लिए क्यों आइनी तरमीम की ज़रूरी नहीं थी। मैं आर्टिकल 175 पर भी बात करूंगा। लियाकत हुसैन केस का पैराग्राफ भी पढ़ूंगा। 21वीं आइनी तरमीम के फ़ैसले की रोशनी में भी दलाइल दूंगा। ममनुआ इलाकों और अमारात पर हमला भी मिलिट्री अदालतों में जा सकता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल में फ़ौजदारी मुकदमा के तमाम तकाज़े पूरे किए जाएंगे। 9 मई के मुलज़मान का ट्रायल फ़ौजी अदालत के तर्ज पर होगा, फ़ौजदारी अदालत के तर्ज पर होगा। फ़ैसले में वजूहात दी जाएंगी, शहादतें रिकॉर्ड होंगी। आइन के आर्टिकल 10A के तहत शफाफ ट्रायल के तमाम तकाज़े पूरे होंगे। हाई कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट में अपीलें भी की जा सकेंगी। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि दलाइल के दौरान अदालती सवालात के जवाब भी दूंगा। अदालत को आगाह करूंगा कि 2015 में आइनी तरमीम के ज़रिए फ़ौजी अदालतें क्यों बनाई गई थीं। अदालत को ये भी बताऊंगा कि उस वक्त फ़ौजी अदालतों के लिए आइनी तरमीम की इस वक्त फ़ौजी अदालतों के लिए आइनी तरमीम की क्यों ज़रूरत नहीं है। जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब ने इस्तफसार किया कि माजी की फ़ौजी अदालतों में जिनका ट्रायल हुआ था वो कौन थे। क्या 2015 के मुलज़मान आम शहरी थे, गैर मुल्की थे या दहशत गर्द थे। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि मुलज़मान में मुल्की और गैर मुल्की दोनों शामिल थे। साल 2015 में जिनका ट्रायल हुआ तो उनमें दहशत गर्दों के सहूलतकार भी शामिल थे। जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब ने इस्तफसार किया कि क्या आप कह रहे हैं कि दहशत गर्दों का ट्रायल करने के लिए आइनी तरमीम ज़रूरी थी, आम शहरियों के लिए ज़रूरी नहीं थी। मैं आपके दलाइल को समझने के से कासिर हूँ। इजाज़ुल एहसन साहब ने यहाँ से पकड़ लिया कि जब दहशत गर्दों या उनके सहूलतकारों के ख़िलाफ़ आपने ट्रायल करना था तो आपने आइनी तरमीम की, जब आम शहरियों के ख़िलाफ़ ट्रायल करना है तो आपने डायरेक्टली फ़ौजी अदालतों के हवाले कर दिया और आपने आइन में तरमीम करना ही मुनासिब नहीं समझा। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि आर्म्ड फोर्सेस से मुलज़मान का डायरेक्ट ताल्लुक़ हो तो किसी तरमीम की ज़रूरत नहीं है। मुलज़मान का ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के सेक्शन 21D2 के तहत ट्रायल किया जाएगा। सवाल पूछा गया था कि मुलज़मान पर चार्ज कैसे फ्रेम होगा। फिर आयशा मलिक साहबा ने पकड़ लिया। आयशा मलिक साहबा ने इस्तफसार किया कि आप अपने दलाइल को आइन के आर्टिकल 8 सब आर्टिकल 3 से कैसे जोड़ेंगे। आइन के मुताबिक तो कानून में आर्म्ड फोर्सेस से ताल्लुक़ ज़रूरी है। आपकी तशरीह को मान लिया तो आप हर एक को इसमें ले आएंगे। जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब ने इस्तफसार किया कि कानून वाज़ेह है, फिर मुलज़मान का ताल्लुक़ कैसे जोड़ेंगे। आइन बुनियादी हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ देता है। अदालत ने कहा कि आप इन जो सारी चीज़ों को जोड़ रहे हैं, कुछ ऐसा लग रहा है कि कहीं कुछ मिसिंग है। आप बहुत अहम जो आपके दलाइल हैं वो आप मिसिंग कर रहे हैं। आप अदालत को बता ही नहीं रहे कि ये जो आपका फ़ैसला है ये आइन के मुतज़ाद कैसे नहीं है। आइन के जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसमें तो वाज़ेह तौर पर कहा गया है आइन के फंडामेंटल राइट्स में कि आप किसी की भी शहरी को फेयर ट्रायल का जो हक़ है वो उससे नहीं छीन सकते। जब आइन कहता है कि आप फेयर ट्रायल का हक़ नहीं छीन सकते तो फिर किस तरीके से आप ये सारे मामलात को देखेंगे, आप किस तरीके से इस तरह का कोई फ़ैसला ले सकते हैं। क्या ये कोई इंतज़ामी फ़ैसला है? क्या एग्जेक्टिव के किसी फ़ैसले से आप उनसे हक़ छीन सकते हैं? क्या अगर एग्जेक्टिव कुछ इस तरह के फ़ैसले दे दे तो उसके बाद आइनी तरमीम की या कानून में तरमीम की कोई ज़रूरत नहीं रहती?
عائشہ ملک صاحبہ نے دوبارہ پوچھا کہ جہاں بنیادی انسانی حقوق کی بات آ جائے تو پھر وہاں کوئی اور چیز کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ جہاں عام شہریوں کے بنیادی حقوق کا معاملہ آ جائے وہاں تو معاملات پھر ڈائریکٹ عدالت نے کہا کہ وہ جہاں بنیادی انسانی حقوق کی بات آتی ہے وہاں تو کوئی بھی قانون سے ہٹ کے ہوگا تو اس کو اڑا دیا جائے گا۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ میں عدالت کو یہ بتاؤں گا کہ اس وقت فوجی عدالتوں کے لیے کیوں آئینی ترمیم کی ضرورت نہیں تھی۔ تو جج صاحب نے کہا بھی ہم یہی تو آپ سے پوچھ رہے ہیں، بتاؤ۔ تو جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا کہ ماضی کی فوجی عدالتوں میں جو تھا وہ اور چیز تھی، اب کے جو حالات ہیں وہ اور ہیں۔ عائشہ ملک نے کہا کہ آئین کا جو آرٹیکل 8 ہے وہ کیا کہتا ہے؟ اٹارنی جنرل صاحب دوبارہ سوال کیا۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ آئین کے آرٹیکل 8 کے مطابق بنیادی حقوق کے برخلاف قانون سازی برقرار نہیں رہ سکتی۔ تو جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ آرمی ایکٹ افواج میں نظم و ضبط کے قیام کے لیے ہے، افواج کے نظم و ضبط کے لیے موجود قانون کا اطلاق سویلینز پر کیسے ہو سکتا ہے؟ 21ویں آئینی ترمیم کا دفاع کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ افواج کا نظم و ضبط اندرونی جبکہ افواج کے فرائض کے انجام میں رکاوٹ ڈالنا یہ بیرونی معاملہ ہے۔ فوجی عدالتوں میں ہر ایسے شخص کا ٹرائل ہو سکتا ہے جو اس کے زمرے میں آتا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا کہ جن قوانین کا آپ حوالہ دے رہے ہیں وہ فوج کے ڈسپلن سے متعلق ہیں۔ عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ کیا بنیادی حقوق کی فراہمی پارلیمان کی مرضی پر چھوڑی جائے گی اور چھوڑی جا سکتی ہے؟ آئین بنیادی حقوق کی فراہمی کو ہر قیمت پر یقینی بناتا ہے۔ عام شہریوں پر آرمی کے ڈسپلن اور بنیادی حقوق معطلی کے قوانین کیسے لاگو ہو سکتے ہیں؟ عدالت نے یہ دروازہ کھولا تو ٹریفک سگنل توڑنے والا بھی بنیادی حقوق سے محروم ہو جائے گا۔ کیا آئین کی یہ تشریح کریں کہ جب دل چاہے بنیادی حقوق آپ معطل کر دیں؟ کیا ہم یہ آئین کی تشریح کر دیں کہ جب آپ کا جی چاہے بنیادی حقوق انسانی حقوق آپ معطل کر کے اپنی مرضی کریں؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ آرمڈ فورسز سے ملزمان کا ڈائریکٹ تعلق ہو تو کسی ترمیم کی ضرورت نہیں ہے۔ عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ آرمی ایکٹ آرمڈ فورسز کے اندر ڈسپلن کی بات کرتا ہے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے کہا کہ آپ آرمی ایکٹ کا دیباچہ پڑھیں۔ جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ قانون پڑھیں، وہ تو واضح ہے، یہ تو فورسز کے اندر کے لیے ہوتا ہے، آپ اس کا سویلین سے تعلق کیسے دکھائیں گے؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ آرمی ایکٹ افسران کو اپنے فرائض سر انجام دینے کا بھی کہتا ہے، کسی کو اپنی ڈیوٹی سے روکنا بھی اس قانون میں جرم بن جاتا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا لیکن قانون مسلح کے اندر موجود افراد کی بھی بات کرتا ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا یہ بات فورسز میں ڈسپلن کی حد تک ہو تو یہ قانون صرف مسلح افواج کے اندر کی بات کرتا ہے، جب ڈیوٹی سے روکا جائے تو پھر یہ دیگر افراد بھی اس قانون میں آتے ہیں۔ عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ آئین اور قانون فرائض کی ادائیگی کو پابند آرمڈ فورسز کو کرتا ہے، قانون انہیں کہتا ہے کہ آپ فرائض ادا نہ کر سکیں تو آئین کے بنیادی حقوق کا حصول آپ پر نہیں لگے گا۔ آپ اس بات کو دوسری طرف لے کے جا رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ جو انہیں ڈسٹرب کرے ان کے لیے بھی قانون ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ آرمڈ فورسز سے تعلق کی اصطلاح بھی موجود ہے۔ میں لیاقت حسین کیس کا حوالہ دینا چاہوں گا اور اس سے اٹارنی جنرل نے کہا کہ ایف بی علی کیس کا بھی حوالہ ہے اور کہا کہ بریگیڈیئر ایف بی علی ریٹائرڈ ہو چکے تھے، ایف بی علی ریٹائرڈ تھے اس لیے سیکشن 21D کے تحت چارج ہوئے۔ دیکھنا یہی ہوتا ہے کہ کیا ملزمان کا تعلق آرمڈ فورسز سے ثابت ہے یا نہیں ہے۔ اس عدالت نے 21ویں آئینی ترمیم کا جائزہ لیا اور قرار دیا کہ فیئر ٹرائل کا حق متاثر نہیں ہوگا۔ جسٹس مظاہر نقوی نے کہا کہ آپ ساری آرمڈ فورسز کے کیسز پڑھ رہے ہیں، ان کیسز کا موجودہ کیس سے کیا تعلق ہے؟ اٹارنی جنرل آف پاکستان نے کہا کہ میری گزارش ہے کہ گٹھ جوڑ والا معاملہ موجود ہے۔ اعجاز الحسن صاحب نے کہا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کورٹ مارشل کو آئین تسلیم کرتا ہے؟ جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا کہ مجھے اس نقطے کی وضاحت کر دیں۔ عدالت کے اب ایسے سوالات تھے اور ایسی جو تفصیلات تھیں کہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ جو ہمارے اٹارنی جنرل آف پاکستان تھے وہ بری طرح ناکام ہو رہے تھے اور ان کے پاس اس بات کا جواب نہیں تھا، لیکن جو ہماری عدالت ہے چونکہ ان کا کام ہے سارے معاملات کو ڈیپتھ تک جانا اور دیکھنا۔ آج اعجاز قاضی فیض صاحب نے کیس کی سماعت کے دوران یہ کہا کہ جی یہ تنقید کی جاتی ہے کہ کیوں نہ ہم ہر صورت ہر بینچ میں بیٹھیں، تو میں نے تو فوجی عدالتوں والے کیس میں نیا بینچ اس وجہ سے نہیں بنایا کہ وہ بینچ پہلے سن چکا ہے تو ٹائم بچ جائے۔ اب چونکہ ان کو پتہ ہے کہ جو بھی فیصلہ ہوگا تو اپیل تو میرے پاس آنی ہے، اپیل میں پھر وہی سارے کے سارے اختیارات ہوں گے، تو ایسی جو چیزیں ہیں وہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے اس میں جو کہا ہے کہ دفعات کے عدم قرار دینے پر اپنی رائے محفوظ رکھی ہے۔ 9 اور 10 مئی کو تمام ملزمان کا ٹرائل سول عدالتوں میں ہوگا۔ سپریم کورٹ کا یہ متفقہ فیصلہ ہے۔
صرف جو آرمی ایکٹ کی چند دفعات کو چیلنج کیا گیا تھا اس حد تک یحییٰ افریدی صاحب نے اختلافی نوٹ لکھا ہے۔ سپریم کورٹ کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ 9 اور 10 مئی کے تمام ملزمان کا ٹرائل سول عدالتوں میں ہوگا۔ فوج کی تحویل میں موجود ملزمان کی درخواستیں خلاف قائد ہونے پر خارج، جنہوں نے 11 ملزمان نے یہ درخواستیں دائر کی تھیں کہ جی ہم راضی ہیں، ہم مطمئن ہیں، اور جو عدالتیں ہیں، جو فوجی عدالتیں ہیں، ہمیں اطمینان ہے اور ہمارا ٹرائل وہیں چلنا چاہیے، وہ درخواستیں ساری خارج کر دیں۔ ملزمان کی جانب سے فوجی ٹرائل جاری رکھنے کی جو درخواستیں تھیں عدالت نے ان کو بھی اٹھا کے پھینک دیا، اور عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جی ہر صورت آئین اور قانون کو مد نظر رکھنا ہے، اور آئین اور قانون بڑا واضح ہے۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ لینڈ مارک ججمنٹ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے نہ صرف کل تک تو یہ کہا جا رہا تھا کہ جی آپ معطل کریں یا کارروائی کو روکیں اور توہین عدالت کی کارروائی کریں، عدالت نے ساری چیزوں کو، معطلی، توہین عدالت، ان ساری چیزوں کو پس سے پش ڈالتے ہوئے ڈائریکٹ کالعدم قرار دے کے غیر آئینی قرار دے دیا، اور جو سویلین عدالتوں کے ہینڈ اوور کرنے کا حکم دے دیا، جس پر پھر وہ عدالتوں میں بھی پیش ہو سکیں گے، وہ ان کا جو معاملات ہیں وہ پھر سول عدالتوں میں چلیں گے۔ تو یہ بہت بڑی پیش رفت ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری تھا، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی بھی درخواست تھی، اور باقی جو اعتزاز احسن صاحب کی بھی درخواست تھی، اور یہ بڑی کامیابی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔